नाज़रीन, इसराइली फौजी पागल हो चुके हैं। बहुत बड़ी खबर सामने आई है। इसराइली हज़ारों की तादाद में जो फौजी हैं वो ज़हनी मरीज़ बन चुके हैं, वो पागल हो चुके हैं, साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर का शिकार हो गए हैं। रोज़ बरोज़ बल्कि हर घंटे में इसराइल की तबाही, बर्बादी और शिकस्त की खबरें वहाँ से आ रही हैं और अब उन पर अजाब आ चुका है। एक तरह से पहले उनको एक मुज़ी बीमारी ने आ लिया और हज़ारों इसराइली फ़ौजी उसका शिकार बने और अब खबरें ये आई हैं कि इसराइली फ़ौजी जो कुछ उनके साथ हो रहा है, गज़ा में जो तबाही इनके वहाँ पर हुई है, जो हलाकतें इनकी वहाँ पर हुई हैं, अब वो सारे मनाजर देखकर इसराइली फौजी किस तरह से पागल हो गए हैं। ये बहुत बड़ी खबर जिसने हर तरफ हंगामा मचा दिया है, ये आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, यमन से बहुत बड़ी खबर सामने आई। पता ये चला है कि यमन ने बहुत बड़ा हमला अमेरिका पर कर दिया है। उनके एयरक्राफ्ट कैरियर और उनके जंगी बेड़ों को निशाना बनाया गया। नाजरीन, खुद अमेरिका ने बताया कि उन पर यह सबसे बड़ा हमला किया गया है, तो इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, जो अमेरिकी बेसिस हैं इराक में, उन पर 80 दिनों में सबसे बड़ा हमला किया गया है। 80 डेज ऑफ वॉर में सबसे बड़ा हमला बेसिस पर किया गया है, जिसमें अमेरिकी फौजी हलाक हुए हैं। ये बहुत बड़ा हमला, इससे पहले अमेरिकी फौजियों की हलाकत नहीं हुई, लेकिन इस हमले में यह काम हो गया और उस पर अमेरिका ने बहुत बड़ा रिएक्शन दिया और बहुत बड़ा हमला वापस किया। तो ये अहम तरीन तफसीलात इस जंग के हवाले से, ताज़ा तरीन हक़ाइक़ आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, सबसे पहले आपको गज़ा जंग में लिए चलते हैं, जहाँ पर सबसे बड़ी खबर यह है कि इसराइली फौजियों के पागल होने की कन्फर्मेशन हो चुकी है और यह तस्दीक हो चुकी है कि इसराइली फौज में इस वक्त हो क्या रहा है। नाज़रीन, एक ऐसा वाक़या हुआ है जिसके बाद ये खबर सामने आई है और ये पता चला, ये तस्दीक हो गई है कि भाई इसराइली फौज के अंदर इस वक्त ये हो रहा है। पहले मैं आपके सामने ये स्टेटमेंट रखना चाहता हूँ। अ सोल्जर रिटर्निंग फ्रॉम गाजा ओपनड फायर आफ्टर वेकिंग अप फ्रॉम अ नाइटमेयर एंड वाउंडेड हिज कॉमरेड। अब नाज़रीन, हुआ क्या है कि एक फौजी जो जख्मी हुआ था उसको हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया और जब वो होश में आया तो होश में आते ही उसने जो साथ बंदूक पड़ी थी उससे फायर खोल दिया। ठीक है ना। उस फायर खोलने के नतीजे में उसका एक साथी जो कॉमरेड था वो उसमें जख्मी हो गया। तो उसके बाद ये रौला पड़ गया कि भाई ये हुआ क्या है, ये मतलब ये मामलात हो क्या रहे हैं, इसराइली फौज के अंदर चल क्या रहा है। तो उसके बाद ये सारी चीज़ें खुलकर सामने आई हैं कि हज़ारों इसराइली फौजी जो हैं वो पागल हो चुके हैं। एक होता है ज़हनी मरीज़, एक होता है पागल। ये बेसिकली पागल हो चुके हैं और अब वो अपनी फैमिली में और उसमें आम लोगों में रहने के काबिल नहीं। अब इनका बाकायदा ट्रीटमेंट किया जाएगा अगर वो रिकवर हो सकते हैं। तो उसके बाद ये रिपोर्ट्स भी सामने आई कि ये कितनी बड़ी तादाद है। ये सिर्फ एक वाक़या नहीं है, यानी इस एक वाक़ये से ये पता चला है कि इसराइली फौज के अंदर हो क्या रहा है। तो एग्जैक्ट स्टैट्स जो हैं वो हमारे सामने आए हैं और मैं आपके सामने स्टैट्स रखने जा रहा हूं। ऑथेंटिक जो मीडिया चैनल्स हैं उन्हीं की जुबानी ये आप देखिए। The battles in sector Gaza afflict Israeli occupation soldiers with psychological illness, and the Israeli army disabled organization expect more than 10,000 soldiers to suffer from post-traumatic stress disorder। अब ये 10,000 से ज़्यादा इसराइली फौजी जो हैं वो हो चुके हैं, मतलब पागल हो चुके हैं। अच्छा, इसमें जो डिसेबल हुए हैं, जो मजूर हुए हैं, वो तादाद अलग है। वो तकरीबन 7 से 8 हज़ार वो तादाद बन रही है जो मजूर हुए हैं, यानी जो जख्मी हुए वो लाए गए और उसके बाद किसी का हाथ कट गया, किसी का पाँव कट गया, तो वो ताहयात जो है वो डिसेबल हो गए, वो तादाद अलग है। ये तादाद जो जहनी तौर पर वो पागल हो गए हैं, वो तादाद अब नाज़रीन सामने आई। ये बहुत बड़ी बात है। आप देखें ना कि इससे पहले ये वाक़यात हम आपके सामने रख चुके हैं कि भाई किस तरह का मज़ामती तहरीक का खौफ इन पर सवार है। ऐसे वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं कि जब मज़ामती तहरीक के ये सोल्जर को अपने सामने देखते हैं तो इनके हाथ पांव कांपने लग जाते हैं और ये इनके हाथों में बंदूक होने के बावजूद ये फायर नहीं कर सकते, मज़ामती तहरीक पर ये हमला नहीं कर सकते, इतना उनका खौफ है। इस तरह के वाक़यात आपके सामने रिपोर्ट हुए। फिर ये सारी चीज़ें हम आपके सामने रिपोर्ट कर चुके हैं कि किस तरह इनके सोल्जर्स, इनके ऑफिसर्स और इनके कमांडर्स वो डर कर भागे हैं। कहीं घात में अपने साथियों को छोड़कर भागे,
کہیں اپنی جان بچانے کے لیے ڈر کر وہاں سے بھاگے. پھر گولانی بریگیڈ کے واقعات بھی آپ کے سامنے رپورٹ کیے جو ان کے سب سے ایلیٹ فورس سمجھی جاتی ہے اور سب سے طاقتور فورس سمجھی جاتی ہے کہ وہ کس طرح سے غزہ سے نکلنے پر انہوں نے جشن منایا. اور پھر اسرائیلی فوج سے یہ خبریں بھی سامنے آئیں کہ انہوں نے کس طرح سے ڈسمس کیا اپنے کمانڈرز, کمپنی کمانڈرز, آفیسرز کہ تم وہاں سے بزدلی دکھا کر بھاگے. تو یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ ہیں اور ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں. تو تب بھی یہی پریڈکشن تھی کہ اگر اتنی بڑی چیزیں اسرائیلی فوج کے اندر ہو رہی ہیں تو پھر بہت سارا ایسا اندر اور بھی معاملات ہیں جو چھپایا جا رہا ہے. یعنی دیکھیں نا کہ اگر وہ کانپنے لگ جاتے ہیں تو پھر ان پر کیا اثر ہوگا. تو اب یہ چیزیں سامنے آئی ہیں کہ بھائی اتنی بڑی تعداد جو ہے وہ ذہنی مریض یعنی کہ پاگل ہو چکی ہے اور یہ بہت بڑا سیٹ بیک ہے. آپ دیکھیں ہزاروں معذور ہو گئے, ہزاروں زخمی اسپتالوں میں پڑے ہوئے ہیں, ہزاروں ان کی ہلاکتیں ہو چکی ہیں اور آلموسٹ 15,000 کے قریب جو فوجی ہیں وہ ریوولٹ کر کے انہوں نے لڑنے سے انکار کر دیا ہے. انہوں نے ریوولٹ کر کے لڑنے سے انکار کر دیا ہے. پھر کچھ نے جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ اپنی جانیں خود بھی لی ہیں. انہوں نے لڑنے سے انکار کیا اور جب ان کو زبردستی بھیجنے کی کوشش کی گئی تو انہوں نے اپنی جانیں لینے سے انکار کیا. تو اس لیے اگر اسرائیلی میڈیا آپ دیکھیں تو وہ چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ اتنا نقصان ہم نے 80 سالوں میں نہیں دیکھا جتنا آج ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے. تو وہ صرف 200-400 ہلاکتوں کی وجہ سے نہیں کہہ رہے, اس کے پیچھے یہ سارے فیکٹرز ہیں کہ ان کی جو فوج ہے وہ تتر بتر ہو گئی ہے, وہ کرچیوں کی طرح بکھر رہی ہے. یہ اس وقت اسرائیل کو سب سے بڑا تھریٹ ہے اور ان کو مسئلہ ہے. وگرنہ اگر یہ 400-500 ہلاکتیں ہوتی تو پھر ان کو مسئلہ نہیں ہوتا. وہ یہ نہ کہتے کہ 80 سالوں میں ہمارے ساتھ یہ نہیں ہوا اور ہم اس وقت آن سٹیک ہیں, ہماری ریاست خطرے میں ہے. جب فوج کا یہ حال ہوگا تو پھر ان کو بچانا کس نے ہے؟ یورپ تو پہلے ہی ان سے پیچھا چھڑا چکا ہے. تو اگر ان کی آرمی نہیں ہوگی تو پھر وہ بچیں گے کیسے؟ تو یہ اصل چیز ہے جو آپ کے سامنے رکھی. اب ذرا آگے چلتے ہیں. اگلا حملہ بھی بہت بڑا حملہ ناظرین کیا گیا اور ان کی اسپیشل فورسز کو نشانہ بنایا گیا ہے. ایک ٹینٹ کے اندر ناظرین یہ موجود تھی اسپیشل فورسز. اب یہ ڈیفرنٹ حملہ ہے. اس سے پہلے ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہے ہیں کہ کہیں ٹنل کی اوپننگ پر انہوں نے گھات لگا کر حملہ کیا, وہاں ایکسپلوسیو ڈیوائس لگا دی. کہیں بلڈنگ میں جہاں چھپی ہوئی تھی ان کی فورسز ان کو پوری کی پوری بلڈنگ انہوں نے اڑا دی. کہیں اینٹی ٹینک جو ہے وہ فائر کیا, کہیں پر ڈیوائس لگا دی. لیکن یہ حملہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. اس میں انہوں نے ٹینٹ لگائے ہوئے تھے کھلے میدان میں, ٹھیک ہے نا, اس جگہ کو ڈھونڈ کر اینڈ دین وہاں پر گائیڈڈ میزائل کے ساتھ حملہ کیا گیا. اب یہ بہت ہی غیر معمولی چیز ہے کہ آپ نے پہلے وہ جگہ ڈھونڈی کہ انہوں نے ٹینٹ کہاں پر لگایا ہوا ہے, تو دین پھر آپ نے گائیڈڈ میزائل کے ساتھ حملہ کیا اور اس میں 30 سے 40 جو اسرائیلی فوجی ہیں ان کی ہلاکتوں کی خبریں آ رہی ہیں. The fighter of resistance targeted a tent of special forces in the occupation army with guided missile. ٹھیک ہے نا, گائیڈڈ میزائل کے ساتھ انہوں نے حملہ کیا اور اس میں 30 سے 40 جو اسرائیلی فوجی ہیں اسپیشل فورسز کے, عام نہیں بلکہ اسپیشل اور جو ان کی ایلیٹ فورس سمجھی جاتی ہے وہ اس میں ہلاک ہو گئے. اب ایک اور بہت بڑا حملہ ناظرین ہوا کہ ایک مرکیوا ٹینک کو تباہ کیا گیا ہے. ایک ٹینک جس کی قیمت جو ہے وہ $3 ملین ہے, تو ایک اور ٹینک کو ابھی تازہ ترین یہ حملہ ہوا ہے اس کو اڑانے کی خبر سامنے. اچھا کل جو ہے کہ ویڈیو بہت زیادہ وائرل تھی جس میں دیکھا جا سکتا ہے اور وہ پوری دنیا کے میڈیا کی وہ زینت بنی کہ ایک فائٹر جاتا ہے مزاحمتی تحریک کا اور وہ ٹینک کے قریب جا کر اس کے پیچھے بم لگا کر پھر واپس آتا ہے. یعنی وہ اکیلا جاتا ہے, وہ ٹینک ایک جگہ پر کھڑا ہوتا ہے اینڈ دین وہ اس کے پیچھے بم لگا کر اور پھر وہاں سے فوری دوڑتا ہے اور وہ بم فوری طور پر وہاں پہ بلاسٹ کرتا ہے. تو اس ویڈیو نے انٹرنیٹ پر بھی بہت زیادہ ہنگامہ مچایا, بہت طوفان اس نے کھڑا کر دیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ چیزیں تو فلموں میں بھی نہیں دیکھی جو یہاں پر ہو رہی ہیں. تو اب ایک اور ٹینک کی تفصیلات سامنے آئی ہیں. مزاحمتی تحریک کہہ رہی ہے we destroyed a مرکیوا ٹینک with an explosive device ایسٹ آف بریج کیمپ ان سینٹرل غازہ. ٹھیک ہے, تو اس کے علاوہ ناظرین خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ جو ہاسپٹلز ہیں وہاں پر مسلسل زخمی لائے جا رہے ہیں. جو اسرائیلی ہاسپٹلز ہیں جو کہ سول ہاسپٹل ہیں وہاں پر مسلسل اسرائیلی فوجی لائے جا رہے ہیں کیونکہ یہاں پر ان کی جو ہلاکتیں ہیں, جو زخمی ہو رہے ہیں, ان پر حملے تو مسلسل جاری ہیں. تو روزانہ آن ایوریج جو ہے وہ ہر ہاسپٹل 30 سے 40 50 جو فوجی ہیں وہ ریسیو کر رہا ہے. تو ابھی میں آپ کے سامنے بیان رکھنے جا رہا ہوں کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہیلی کاپٹرز کے ذریعے کتنی بڑی تعداد میں زخمیوں کو اور جو ہلاک ہوئے ہیں ان کو ہاسپٹل میں منتقل کیا گیا. یہ الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے an Israeli military helicopter shortly ago transported wounded soldiers from Gaza
टू सरोका हॉस्पिटल इन बेयरशेबा, ठीक है ना। तो खुद अल जजीरा बता रहा है कि एक मिलिट्री हेलीकॉप्टर ने इनके जख्मियों को सरोका हॉस्पिटल में जो है वो मुंतकिल किया है। तो इस तरह ये सारी सूरत हाल है उस वक्त गजा की, और पूरी शिद्दत के साथ मज़ामती तहरीक लड़ रही है और पूरी फतह के साथ रोज़ बरोज़ वहाँ से फतह की खबरें आ रही हैं। और मज़ामती तहरीक का जो अपर हैंड है इस पूरी जंग में, ये तारीख में पहली बार हुआ है कि इसराइल को इतनी इबरतनाक शिकस्त हो रही है। अब ज़रा आगे चलते हैं और यमन के हवाले से नाज़रीन अपडेट करते हैं। यमन से नाज़रीन बहुत बड़ी खबर सामने आई है, और यमन से खबर यह है कि जो इसराइली वॉरशिप्स हैं और उनका एयरक्राफ्ट कैरियर है उन पर यह सबसे बड़ा हमला किया गया है। सबसे बड़ा हमला कर दिया गया है यमन की जानिब से, और जो ऑपरेशन उन्होंने शुरू किया था प्रॉस्पेरिटी गार्डियन, वो पहले घंटे में ही फ्लॉप हो गया है, वो पहले घंटे में ही तबाह हो गया। और अब बाकी कंपनीज ने इनकार कर दिया है कि हम कोई यूएस की सरपरस्ती में यहाँ से नहीं गुजरने वाले हैं, क्योंकि जो यूएस की क्रेडिबिलिटी है वो इस हमले के बाद पूरी तरह से लूज हो गई। पहले मैं आपके सामने अमेरिका का बयान रखने जा रहा हूं, उनकी सेंट्रल कमांड का, कि कितना बड़ा हमला यमन की जानिब से उन पर किया गया है। ये आप देखिए, 12 वन वे अटैक ड्रोन्स, 3 एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइल and 2 land attack cruise missile in the southern Red Sea that were fired by the Houthis on Eisenhower and other warships। ठीक है, ये यूएस सेंट्रल कमांड जो है वो ऑफिशियली इसको रिपोर्ट कर रहा है कि ड्रोन्स, बैलिस्टिक मिसाइल और इसके अलावा क्रूज मिसाइल ये फायर किए गए। अब इसमें वैरायटी आप चेक करिए, ये तीनों सबसे इंपॉर्टेंट हथियार समझे जाते हैं किसी भी जहाज को तबाह करने के लिए। आपके बैलिस्टिक मिसाइल, एंटी शिप मिसाइल और क्रूज मिसाइल, और तीनों फायर किए। चौथा ड्रोन्स, ये इसके साथ जो है वो हमले किए गए हैं, और इनमें से कुछ जो है उन्होंने शॉट डाउन किया है। और इसमें सबसे अहम फैक्टर नाजरीन आप ये देखिए कि एक किसी भी हमले को नाकाम बनाने के लिए आपको पता है कितना खर्चा आता है। यानी अगर इधर से यमन ने एक ड्रोन फायर किया है तो उसको ड्रोन को तबाह करने के लिए $2.1 मिलियन का आगे से एंटी मिसाइल जो है वो फायर करना पड़ता है, $2.1 बिलियन का। और यमन का ड्रोन आपको पता है कितने का होता है? $2000 का। यानी आप हिसाब लगाइए, आयरन डोम का इससे पहले मैं आपको खर्चा बता चुका हूं कि जो मज़ामती तहरीक गजा से फायर करती है जिसकी कीमत $300 से $500 होती है, तो उसको तबाह करने के लिए $50,000 का एंटी मिसाइल जो है वो फायर करना पड़ता है। लेकिन यहां पर इस खर्चा उससे भी कई गुना ज्यादा है, कई गुना ज्यादा है। इसीलिए अमेरिका यहां पर जंग से कतरा रहा है, अभी भी कतरा रहा है, और वो चाह रहा था कि ये सारे मिलकर आएं, ठीक है ना, सारे मिलकर आएं, ताकि पहले उनकी जो नुकसान हो रहा है, अब ये तो इकॉनमी उससे संभाली नहीं जाएगी कि जब इतने बड़ी तादाद में हमले होंगे। अब देखें ना कि उन्होंने जो गिराए हैं, तो यहां पर 20-25 मिलियन, तो यहां पर उनका नुकसान हो गया ना, कि आपने एक को तबाह करने के लिए $2000 का एक ड्रोन है, उसको तबाह करने के लिए आपको $2.1 मिलियन का एक एंटी मिसाइल जो है वो फायर करना पड़ता है। तो यह भी इनके लिए बहुत बड़ा मसला बना हुआ है। खैर, अब नाज़रीन हुआ क्या है? अब नाज़रीन ये हुआ है, क्या आपको ने कल बताया था कि ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन शुरू कर दिया गया है। अब नाज़रीन आप सोच रहे होंगे कि यार ये इतना बड़ा ऑपरेशन है, अब इसकी इतनी ज्यादा हाइप क्यों नहीं है कि अमेरिका ने जो अनाउंस किया कि इतना बड़ा उसमें इत्तेहाद है और वो यमन के खिलाफ हमला होने वाला है, तो वो हाइप क्यों नहीं है अगर ये ऑपरेशन शुरू हो चुका है? तो उसकी वजह नाज़रीन ये है कि जो इत्तेहाद टूटा है ना, उसके साथ ये सारी हाइप भी टूट गई है, अमेरिका का गुरूर भी टूट गया है और अमेरिका की क्रेडिबिलिटी भी टूट गई है, ठीक है। तो उन्होंने अकेले ये ऑपरेशन यहां पर शुरू किया और कहा कि ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन के तहत जो है हम मुख्तलिफ कंपनीज के जहाज़ों को यहां से गुजारेंगे। अब उन्होंने सबसे पहले मायर्स्क, जो दुनिया की दूसरी बड़ी कंपनी है, उसका जहाज यहां से गुजारने की कोशिश की, वो जनाब यमन ने तबाह कर दिया। फिर उसी दौरान ये 1-2 घंटे के दौरान ये सारी कार्रवाई हुई। उसी दौरान पीछे एक MSC यानी मेडिटेरेनियन शिपिंग कंपनी, जो दुनिया की नंबर 1 शिपिंग कंपनी है, उनका जहाज भी उन्होंने वहां से गुजारने की कोशिश की, उसको भी यमन ने तबाह कर दिया, ठीक है ना। अब ये जो 2 दुनिया की सबसे बड़ी कंपनीज पर हमले हो गए, और उसके बाद हमले हुए जब अमेरिका ने कहा कि भाई हम अपनी सरपरस्ती में यहां से तमाम कंपनीज और तमाम जहाज यहां से गुजारेंगे, और वो नहीं गुजार सके तो उनकी जो क्रेडिबिलिटी है वो पूरी तरह से खत्म हो गई, वो समंदर में गर्क हो गई। सारी कंपनीज को समझ आ गया कि भाई अब अमेरिका में वो दमखम नहीं है कि वो हमें पीसफुली यहां से गुजार सके। तो अब मैं आपके सामने बयान रखने जा रहा हूं कि बाकी तमाम कंपनीज जो कि अमेरिका के इस प्रपोजल के तहत दोबारा से रेड सी से अपना सफर शुरू करने वाली थी, उन्होंने अब इनकार कर दिया कि हम यहां से नहीं गुजरेंगे। एक बयान आप देखिए, ये ब्लूमबर्ग रिपोर्ट कर रहा है, द जायंट शिपिंग कंपनी हैपेग ऑयड सेज दैट इट विल कीप इट्स शिप्स अवे
from Red Sea even after the launch of Washington-led coalition. یہ بہت بڑی خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں. بلومبرگ خود اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ ایک تو اس نے کہا کہ واشنگٹن نے اپنا آپریشن جو ہے وہ شروع کر دیا ہے, ٹھیک ہے, اس کو تصدیق کر رہا ہے ہماری اس بات کو. دوسرا کہ جو ایک اور بہت بڑا شپنگ جائنٹ ہے ہیپیگ, اس نے کہا جی ہم یہاں سے نہیں گزار رہے, ہم اپنے شپس جو ہیں وہ ریڈ سی سے اوے رکھیں گے, ہم یہاں سے نہیں گزار رہے ایون آفٹر دا واشنگٹن سٹارٹڈ اٹس آپریشن. کیوں ہو سکتا تھا یہ ساری کمپنیز دوبارہ سے اپنا سفر جو ہے وہ ریڈ سی سے شروع کرتی اگر امریکہ کامیاب ہو جاتا مارسک اور جو ایم ایس سی ہے ان کے جہازوں کو ریڈ سی سے گزارنے میں کامیاب ہو جاتا تو دین پھر ان کمپنیز کا بھی اعتماد بحال ہونا تھا. تو یہ بھی ان تمام کمپنیز کی ایک اسٹریٹجی تھی کہ ٹھیک ہے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ امریکہ کیا ان کو یہاں حفاظت کے ساتھ گزروا سکتا ہے یا نہیں گزار سکتا. تو جب انہوں نے دیکھا کہ بھائی امریکہ بھی یمن سے ہمیں نہیں بچا سکتا, وہ یمن جس نے پچھلے 9 سال سیول وار جھیلی ہے جو کہ مڈل ایسٹ کا سب سے غریب ملک سمجھا جاتا ہے, اس یمن سے امریکہ نہیں بچا پا رہا ان لوگوں کے اثاثوں کو جو کہ پوری دنیا کو کنٹرول کر رہے ہیں. دنیا کے سب سے بڑے بلینئر, سب سے امیر ترین لوگوں کی کمپنیز کو بھی دنیا کی سپر پاور امریکہ یمن سے نہیں بچا پا رہا. اور وہ یمن جس کی جی ڈی پی صرف $7 لاکھ ہے, صرف $7 لاکھ جو ہے وہ یمن کی جی ڈی پی ہے, اس یمن نے سپر پاور کو بھی ٹکر دیا ہے, دنیا کے سب سے امیر لوگوں کو بھی ٹکر دیا ہے, پورے یورپ کو بھی ٹکر دیا ہے, دنیا کی تمام بڑی کمپنیز کو بھی ٹکر دی ہوئی ہے. تو یہ میرے خیال سے یہ بہت بڑی چیز ہے کہ اب آپ دیکھیں کہ ان کا آپریشن پہلے گھنٹے میں یمن نے ناکام کر دیا. تو یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے اور اکیلے یمن نے, اور ابھی تک یمن کا ایک سولجر کا بھی نقصان نہیں ہوا, ایک سولجر کا بھی نقصان نہیں ہوا, اور انہوں نے اتنا بڑا امپیکٹ جو ہے وہ کریٹ کر دیا. تو اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ بھائی یہ کرے گا کیا, امریکہ کیا کرے گا. یعنی حملے یمن کے جاری ہیں, ریڈ سی بند ہے, 4 دنوں کے بعد پرائسز ایک دم سے بڑھنا شروع ہو جائیں گی کیونکہ یہ جو نئی ڈیلیوریز اب پہنچ رہی ہیں یہ 7, 8, 10 دنوں بعد ہی پہنچیں گی نا. تو یہ جو نئی ڈیلیوریز ہیں انہی پر کرایہ بڑھا ہوا ہے, تو جب یہ پہنچیں گی تو آئل پرائسز اپ ہوں گی, تمام چیزوں کی پرائسز جو ہیں وہ اپ ہوں گی. تو اب امریکہ کے پاس راستہ کیا ہے, آپ مجھے بتائیے امریکہ کے پاس کیا راستہ ہے. یورپ جو تھا وہ اس سے چھوڑ گیا, امریکہ نے اکیلے کوشش کی, اس کا یمن نے یہ حال کر دیا ہے. تو اب یہ ہوگا کیا, امریکہ اپنے آپ کو کس طرح سے بچائے گا اور اسرائیل کو کس طرح سے بچائے گا, کیونکہ اس سے تو امریکہ کی اکانومی ہے اس کو بھی نقصان ہو رہا ہے. تو یہ ناظرین امریکہ کے شروع کیے گئے آپریشن اور اس پر حملوں اور یمن کے سٹانس اور ان کے جو کارروائی اس کی تفصیلات تھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو امریکی بیسز ہیں ان پر حملے بہت زیادہ تیز کر دیے گئے ہیں, اور ان میں جو سب سے بڑا حملہ ہوا ہے وہ اربل ایئرپورٹ پر ہے جو کہ نارتھ عراق میں آتا ہے. یہاں پر اب تک کا سب سے بڑا حملہ کیا گیا, یہ جو 80 ڈیز کی وار ہے اس میں سب سے بڑا حملہ یہاں پر کیا گیا, اور اس حملے میں ناظرین 3 جو امریکی اہلکار ہیں وہ یہاں پر ہلاک ہوئے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ بہت بڑا ریئیکشن اس کے بعد امریکہ کی جانب سے سامنے آیا, اور سیکٹری آف ڈیفنس کے مطابق بائیڈن نے خود آرڈر کیا کہ اس کو رسپونڈ پہ بیک کیا جائے. تو امریکہ نے کارروائی کرتے ہوئے جو مختلف تنظیمیں ہیں, مزاحمتی تحریک, ایکسس آف ریزسٹنس کے مختلف انفراسٹرکچر ہے, اس کو زوردار نشانہ بنایا, اور وہ ویڈیو بھی آ چکی ہے. بہت بڑے بم جو ہیں وہ وہاں پر گرائے گئے ہیں اور آگ کے شعلے دور تک دیکھے گئے ہیں, اور اس کی ریزنٹمنٹ اب عراق سے اور بڑھ گئی ہے, ٹھیک ہے نا. اب اس کا جواب دینے کی پوری طرح سے تیاری کر لی گئی ہے. تو اب امریکہ مسلسل اسرائیل کے بعد دلدل میں پھنس چکا ہے. اب وہ بھی جو ہے پوری طرح سے اس کے سامنے اندھیرا ہے, اس کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے, کلیئرٹی نہیں ہے کہ جس طرح اسرائیل دلدل میں پھنسا ہوا ہے. اب امریکہ کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ اس ریڈ سی کا کیا حل نکالیں, اور اوپر جو حملے عراق اور شام میں ان پر ہو رہے ہیں ان کا اب کیا حل نکالا جائے, کیونکہ یہ جو انہوں نے حملہ کیا ہے واپس, اس کا بہت بڑا جواب سامنے آنے والا ہے. اور دیکھیے کہ امریکہ کے اندر سے اب مخالفت بائیڈن کے خلاف کتنی بڑھ گئی ہے. صرف آخر میں ان کا جو سب سے بڑا ادارہ ہے وال اسٹریٹ جرنل, وہ کیا لکھ رہا ہے, وال اسٹریٹ جرنل لکھ رہا ہے کہ بائیڈن از پٹنگ امریکن فورسز ایٹ رسک ایز دا ریسنٹ اٹیک ان عراق ریزلٹڈ ان 3 انڈیویجولز. ٹھیک ہے نا. تو وال اسٹریٹ جرنل یہ بتا رہا ہے کہ وہاں پر اب ریزنٹمنٹ بائیڈن کے خلاف کتنی بڑھ گئی ہے اپنی فورسز کو یہاں پر رکھنے کے حوالے سے. اب یہی ویژن جو ہے وہ مزاحمتی تمام جو ایکسس آف ریزسٹنس ہے اور جو ایران ہے, جو انہوں نے عہد کیا کہ امریکہ کو یہاں سے نکالنا ہے, تو اب یہ جو حملے ان پر تیز ہو رہے ہیں اور ان کے فوجی یہاں پر ہلاک ہونا شروع ہو گئے ہیں, تو امریکہ کے اندر سے مخالفت بڑھ گئی ہے کہ بھائی جب ہمارا وہاں پر کوئی کلیئر گول ہی نہیں ہے تو اب ہم عراق اور شام میں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے فوجیوں کو اتنے خطرے میں ڈال رہے ہیں, تو ان کو وہاں سے نکالا جائے. تو یہ معاملات اب امریکہ کے لیے خراب ہو رہے ہیں. تو یہ تازہ ترین اور اہم ترین تفصیلات تھیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.